السلام علیکم، میرا نام محمد شہزاد ہے اور یہ میرا بیٹا ہے محمد عثمان، اور اس کو تکلیف تھی شروع سے جب پیدا ہوا تھا، اور تو نیمے تکلیف تھی، پہلے پانی آتا تھا تھوڑا تھوڑا، پھر خون آنا شروع ہو گیا، یہ دو ہفتے ہوئے ہیں۔ تو ہم سرکاری ہاسپٹل میں لے گئے تھے، تو انہوں نے کہا اس کا آپریشن ہوگا، تو انہوں نے پھر یہ ٹائم دے دیا کہ 2 سال بعد ہوگا آپریشن، لیکن تکلیف زیادہ تھی بچے کو، ہم اتنا انتظار نہیں کر سکے تھے۔ اور پرائیویٹ میں ہاسپٹل میں علاج ہو سکتا تھا، تو وہ خرچہ زیادہ تھا، میں محنت مزدوری کرتا ہوں، میرے پاس اتنی گنجائش نہیں تھی۔ اور پھر ہمارے رشتہ دار نے بتایا کہ یہ ادارہ ہے ٹی ایچ، وہاں چلے جائیں، وہ آپ کے بچے کا علاج کرا دیں گے جلدی۔ پھر ہم ادارے میں گئے ہیں، تو وہاں جا کے ہم نے اپنے کاغذات جمع کرائے، فائلیں جمع کرائی ہیں، تو پھر انہوں نے دیکھ کے ہمیں یہ لاہور میں بھیجا ہے، ہاسپٹل میں، لاہور کے ہاسپٹل میں بھیجا ہے ہمیں، تو یہاں علاج بہترین ہوا ہے، ٹھیک ہے، اب بچہ بھی ٹھیک ہے ہمارا۔ ادھر ہاسپٹل میں علاج ہو گیا، آپریشن ہو گیا اور کامیاب ہو گیا، تو سہولتیں بھی ٹھیک ہیں اور دوائیاں بھی فری مل رہی ہیں ہمیں، اور علیحدہ کمرہ ملا ہوا ہے۔ ہم ادارے کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہمارا بچے کا علاج کرایا ہے، اور جو بھی ان کے ساتھ تعاون کرے ہیں ان کا بھی شکریہ۔